चीखों पुकार इंसान की ना वक़ार में कमी का बाइस बनती है। इसलिए लोगों को ना अपनी खामोशी से डराना सीखें। जिस तरीके से बंदूक की गोली अपना निशान छोड़ जाती है ना, इसी तरीके से ही आपके अच्छे और बुरे अल्फाज भी ना लोगों के दिलों पे ना निशान छोड़ जाते हैं। आपके मुंह से निकले हुए अल्फाज आपकी ताकत भी बन सकते हैं और आपकी कमजोरी भी बन सकते हैं। आपका सही जगह पे चुप रहना आपको बहुत सारी प्रॉब्लम से बचा सकता है। यानी कि आपने कोई कुछ कह रहा है ना, तो पहले चुप होके आप उसकी बात सुने और उसके बाद आप कोई बात बोलें। आज के ब्लॉग में इसी चीज़ के बारे में मैं बात करूँगी कि खामोश रहने की पावर कितनी है और आपकी एटीट्यूड के लिए, आपकी शख्सियत के लिए कितना इम्पोर्टेंट है। कहते हैं कि इंसान की शख्सियत का ना अंदाज़ा उसकी गुफ्तगू से लगाया जाता है। बाज़ औक़ात लोग ना बहुत ज़्यादा बोलने को अहमियत देते हैं और हकीकत ये है कि कम बोलने वाले जो लोग होते हैं ना, वो बहुत ही अच्छी पहचान अपनी बनाते हैं लोगों की तरह। उनकी सोच और बहुत अच्छी होती है। वो दूसरे लोगों से उनको ना अलग बनाती है। तो आज इस टॉपिक पे हम कुछ अक्लमंद ख़वातीन जो कम बात करती हैं, कम बोलती हैं, उनमें क्या क्या आदतें होती हैं जो उनको उनके लिए ना बड़ा खूबियों को अपने अंदर रखती हैं। सारे पॉइंट्स आपके साथ शेयर करूँगी। आज का ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग सब? आई होप कि खैरियत से ठीक-ठाक होंगे, मज़े में होंगे। अल्लाह ताला आप सबको खुश और आबाद रखे, अपनी फैमिली के साथ हँसता मुस्कुराता रखे और अल्लाह ताला आप सबकी जायज़ हाजात को पूरा करे और आपको ढेरों कामयाबियाँ दें। आमीन सुम्मा आमीन। आज का व्लॉग स्टार्ट हो रहा है आफ्टरनून से और मैं घर के थोड़े बहुत काम जो है वो आपके साथ शेयर करूँगी और रूटीन शेयर करेंगे। और मैंने खाने में ना आज बनाए थे शामी कबाब, उसकी रेसिपी भी देखिएगा और टॉपिक भी आपके साथ में शेयर करूँगी। पॉइंट नंबर 1 के कि आप ना जब आप जितना ज़्यादा आप खामोश होंगे ना, उतना ज़्यादा आप सुनेंगे, जितना ज़्यादा आप सुनेंगे ना, उतना ज़्यादा आप सीखेंगे, जितना ज़्यादा आप सीखेंगे ना, उतना ज़्यादा आप स्मार्ट और जीनियस बनेंगे। इसका मतलब ये है कि आप खामोशी जो है ना आपकी विज़डम, आपके स्मार्टनेस से लिंक्ड है। देखिए, जब भी आप बोलते हैं ना, तो आप वही बातें, वही नॉलेज, वही इन्फॉर्मेशन ही शेयर कर रहे होते हैं जो आपको ऑलरेडी पता होती है। लेकिन जब आप किसी ग्रुप में या किसी गैदरिंग में खड़े होकर लोगों की बातों को ऑब्जर्व करते हैं ना, तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है। आपको वो बातें सीखने को मिलती हैं जिनके बारे में आपने कभी नहीं सुनी होती हैं, जिनके बारे में कभी आपने सोचा भी नहीं होता है। तो कहा जाता है कि जितना आप जो लोग पढ़े लिखे होंगे ना, काबिल होंगे, इल्म वाले होंगे, वो बोलते नहीं हैं और जो लोग बोलते हैं ना, वो इल्म वाले नहीं होते। खामोश रहने से ना आप इर्द-गिर्द के लोगों को देखें ना, आप नोटिस कर सकते हैं कि जब आप बोलते हैं ना, तो आपका फ़ोकस तो सारी आपकी बहस पे होता है कि आप क्या बात करें। आप और कुछ भी सोचने की ना सलाहियत आप में नहीं होती। आप अपनी ही बात पर अड़े रहते हैं और अपनी बात ही मनवाना चाहते हैं और कुछ नया सीखने की ना आप में सलाहियत ही नहीं होती। पॉइंट नंबर 2 कि ना कई दफ़ा आपने नोटिस किया होगा कि ना जब आप किसी से बहस करते हैं ना, बहस के बाद आप ये सोचते हैं कि यार मैंने उस वक़्त उस जगह ये बात बोलना चाहिए थी। अगर ये मैं उस वक़्त ये बोल देती तो उसको हरा के ना मैं सही साबित करती अपने आप को। मैंने उस वक़्त ये बात मेरे दिमाग में क्यों नहीं आई? मैं उस वक़्त उसका मुँह तोड़ देती, तो मैं उस वक़्त सुना देती। तो उस वक़्त मेरे दिमाग में वो बात क्यों नहीं आई, जवाब क्यों नहीं आई? वो इसलिए नहीं आया क्योंकि आपका फ़ोकस सारा ना आपके बहस पे था। आप वो कुछ सोच ही नहीं रहे थे। आपने अपने माइंड को टाइम नहीं दिया और आप सोचते, खामोश होके सोचते ना, तो आपको समझ आता है कि ना आप सामने वाले को शायद गलत साबित कर देते। हम बहस में ना जीतने में और अपनी बात को सही साबित करने में ना कुछ भी बोलते रहते हैं। फिर लोग जो होते हैं ना हमारे बारे में ये राय बना लेते हैं, ये तो कुछ भी बोलती है, इससे तो बात करना ही फ़िज़ूल है, टाइम ज़ाया करने वाली बात। जब हम खामोश होते हैं और अपने होशो-हवास में होते हैं, आपको पता होता है कि हमें क्या बोलना है, कब बोलना है और कितना बोलना है। जब हम थोड़ी-सी खामोशी के बाद कोई बात बोलते हैं ना और सामने रखते हैं, तो फिर उसकी वैल्यू भी होती है। तो लोग उसको गौर से सुनते भी हैं लोग फिर। बिला वजह जो मुँह में आया बोलते रहने से ना कि कोई संजीदा नहीं लेता, सीरियस नहीं लेता आपको। आप बल्कि ये सोच रहे होते हैं कि कब ये खामोश होगी। पॉइंट नंबर 3 कि ना आपने ना कम बोलने बोलने वाली जो ख़वातीन होती हैं, उनकी बड़ी खूबी ये होती है कि वो दूसरों की बातों को ना राज़ रखना भी जानती हैं।
جب ان سے کوئی عورت بات کرتی ہے، اپنے دل کا کوئی حال بیان کرتی ہے، گھر کے کوئی معاملات ڈسکس کرتی ہے، تو وہ اپنے تک رکھتی ہیں، وہ آگے نہیں پھیلاتی، وہ اپنے دل میں محفوظ کر لیتی ہیں، اور ان کی یہی عادت نہ ان کو قابل اعتماد بناتی ہے، اور لوگ بلا جھجک ان پہ اعتبار کر لیتے ہیں، اور لوگ ان کے ساتھ اپنے پرابلم بھی شیئر کر لیتے ہیں، اپنے راز بھی بتاتے ہیں۔ جو عورتیں فضول کی بکواس کرتی ہیں یا گپے مارتی ہیں، غیبت کرتی ہیں نا، تو پھر ان کو کوئی نہیں ویلیو کر رہا ہوتا۔ لوگ ان کے جو خاموش ہوتی ہیں ان کے قریب نہ لوگ آنا بھی پسند کرتے ہیں، اور باوقار بناتی ہیں، معتبر بناتی ہیں یہ عادت۔ دیکھیں پوائنٹ نمبر 4 کہ سوچ سمجھ کے بولنا۔ کم بولنے والی جو خواتین ہوتی ہیں نا، خاموش رہنے والی خواتین، ان کی خوبی ہوتی ہے کہ وہ کبھی بھی نا بغیر سوچے سمجھے بات نہیں کرتی، اپنی باتوں کو الفاظوں پہ نا قابو رکھتی ہیں، بولنے سے پہلے سوچتی ہیں کہ وہ کیا بول رہے ہیں، اور یہی وجہ ہوتی ہے کہ ان کی بات جب وہ کرتی ہے نا تو لوگ ان کی بات کو سنتے ہیں، ان کے دل پہ وہ اثر کرتی ہے، اور ان کی باتوں کو سنجیدہ لیتے ہیں، ان کی باتوں میں نا وقار دکھتا ہے، لوگ ان کو سمجھدار اور باوقار سمجھتے ہیں، تو مختصر بولتے ہیں لیکن رائے دیتے ہیں، ان کو ویلیو دیتے ہیں۔ پوائنٹ نمبر 5 صبر اور برداشت کی عادت۔ کم بولنے والی خواتین کے اندر نا عام طور پر یہ چیز صفت ہوتی ہے کہ وہ صبر اور برداشت کرتے ہیں، وہ غیر ضروری بحث سے جھگڑے میں نہیں پڑتے ہیں۔ زیادہ بولنے والی خواتین جو ہوتی ہیں، جو نیگیٹو قسم کی، وہ ہر قسم کی لڑائی جھگڑے کو نا طول دیتے ہیں، بحث کرتے ہیں، جس سے ان کی عزت اور وقار بھی کم ہوتی ہے، اور لوگ ان کے قریب بھی جانا نا پسند نہیں کرتے۔ جو عورت جو کم بولتی ہے نا، اور کسی بھی غلط بات کو وہ نا برداشت کر لیتی ہے، اور یہی تحمل نا دوسروں کا دل جیتنے میں نا بہت مدد ملتی ہے۔ اور فار ایگزامپل کہ آج کے کھانے میں آپ کے نمک زیادہ ہو گیا تو زیادہ بولنے والے فون کہہ دیتے ہیں، بحث شروع کر دیتے ہیں۔ جو کم بولنے والے ہوتے ہیں نا، وہ خاموشی سے برداشت کر لیتے ہیں، وہ معاملات کو نا بڑھاتے نہیں ہیں، وہ سوچتے ہیں کہ ماحول خراب ہوگا گھر کا، اتنی سی بات پہ کیا جھگڑا کرنا، تو اس لیے برداشت سے کام لیتی ہیں، تو بات کو آئی گئی کر دیتی ہیں، اگنور کر دیتی ہیں۔ جبکہ زیادہ بولنے والی جو خواتین ہوتی ہیں نا، وہ اسی کو ہی لڑائی کا باعث بنا کے نا جھگڑا کرنے لگتی ہیں۔ 6 پوائنٹ یہ کہا جاتا ہے کہ اکیلے رہو اور خاموش رہو، کیونکہ یہی چیز نا آپ کو نا سیکھنے کا موقع دیتی ہیں۔ جو خواتین خاموش رہتی ہیں، اکیلی رہتی ہیں، سائلنس کو پسند کرتی ہیں نا، وہ لوگ بڑی جینیس ہوتے ہیں، ان کے دماغ میں نئے نئے آئیڈیاز آتے ہیں، اور زیادہ لوگوں کے بیچ میں رہنے اور شور و غل میں رہنے کا ان کا کوئی کام نہیں ہوتا، بلکہ دماغ اور سوچیں بکھری ہوئی ہوتی ہیں۔ اکیلے آپ تبھی رہ پاتے ہیں جب آپ خاموشی سے دور نہیں بھاگتے۔ کئی لوگ ہوتے ہیں جن کو وہ شور شرابے میں رہنا پسند ہوتا ہے، زیادہ لوگوں میں رہنا اچھا لگتا ہے، اور جو کئی گہری شخصیت کے مالک ہوتے ہیں نا، جو سکون میں رہنا پسند کرتے ہیں، کیونکہ وہ لوگ ایسے سکون میں رہ کر نہ کچھ نیا کرنا چاہتے ہیں۔ کئی لوگ ایسی ہوتے ہیں، ایسی خواتین جن کو اکیلے رہنے سے ڈر لگتا ہے، ایسے لوگ کچھ بھی نہیں کر سکتے، وہ ہمیشہ کسی نہ کسی سے بات کرتے رہتے ہیں، خود کو مصروف رکھتے ہیں، کیونکہ وہ اپنی تنہائی کی سوچوں سے ڈرتے ہیں، وہ سوچیں جو ان کو ڈپریشن کا شکار بناتی ہیں۔ یاد رکھیں دنیا میں جتنے بھی کامیاب لوگ ہیں اور سکسیسفل ہیں، آپ ان کو دیکھیں، وہ کتنے کامیاب صرف اکیلے پسند کرتے ہیں رہنا، وہی لوگ، اور اپنے ساتھ وقت گزارنا پسند کرتے ہیں۔ بڑی بڑی پرسنالٹیز دیکھ لیں آپ، جینیس لوگوں کو، جو یہ سب اکیلے ہی رہتے ہیں، اچھی اچھی بکس پڑھتے ہیں، اپنی پرسنالٹی پہ کام کرتے ہیں، امپروو کرتے ہیں اپنے آپ کو، ڈرامے، فلمیں اور ان چیزوں سے دور رہتے ہیں۔ جو عقل مند عورتیں ہوتی ہیں نا، کم بولنے والی خواتین ہوتی ہیں، باشعور ہوتی ہیں، وہ ڈرامے، فلمیں، ریلز ایسی چیزوں میں اپنا ٹائم کو ویسٹ نہیں کرتی، بلکہ خاموش رہتی ہیں اور کام انوائرمنٹ میں رہنا پسند کرتی ہیں، کتابیں پڑھتی ہیں، اور اپنی پرسنالٹی کو امپروو کرتی ہیں۔ ان کے ذہن میں نئے نئے آئیڈیاز آتے ہیں، اور ان آئیڈیاز پہ نا وہ امپلیمنٹ بھی کرتی ہیں۔ جب آپ خاموشی میں ہوتے ہیں، پرسکون ماحول میں ہوتے ہیں نا، تو آپ اپنے آپ کو سمجھ پائیں گے، زیادہ سے زیادہ سمجھ پائیں گے، آپ کو نئے نئے آئیڈیاز آئیں گے، آپ آسانی سے ان پہ کام بھی کر پائیں گے۔ پوائنٹ نمبر 7 از کہ نا آپ جب آپ سائلنٹ رہتے ہیں نا، اور پھر آپ کو نا کوئی بہلا نہیں سکتا، کوئی آپ کو غلط استعمال نہیں کر سکتا، خاموش رہ کے آپ سامنے والے کو سنیں، اس کی باڈی لینگویج کو سنیں، دیکھیں کہ وہ کیا کر رہا ہے، وہ اس کو آبزرو کریں کہ وہ کیا
اس سے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ سامنے والے کا انٹینشن کیا ہے، وہ آپ سے کیا کروانا چاہتا ہے، کیا ڈیمانڈ کر رہا ہے، کیا جھوٹ بول رہا ہے، اس کو کہ وہ آپ سے کیا چاہتا ہے، کہیں آپ کو کہیں وہ استعمال تو نہیں کر رہا، کوئی مطلب نکال سکے یا صحیح یا باقی میں سچ میں ہی آپ کا کوئی مخلص ہے۔ اور 8 کہ جب بھی آپ کسی نئی چیز کو سٹارٹ کریں نا، کوئی نیا پروجیکٹ سٹارٹ کریں، تو آپ نے کبھی بھی کسی سے شیئر نہیں کرنا آپ کے گولز کیا ہیں، آپ کے پلانس کیا ہیں، آپ کیا کرنا چاہتے ہیں، کسی کو خبر نہ ہونے دیں، کیونکہ جب آپ وہ نہیں کر سکے، وہ چیز نہیں کر سکے، تو سب آپ پہ ہنسیں گے، مذاق اڑائیں گے۔ کچھ لوگ تو آپ کے بنائے ہوئے پلانس پہ نا خود بھی کام کرنا شروع کر دیں گے، اور اس چیزوں کو وہ استعمال کر کے ہو سکتا ہے کہ وہ آپ سے بھی پہلے آپ کے آئیڈیاز پہ کام کر کے سکسیسفل ہو جائے اور آپ ہاتھ ملتے رہ جائیں۔ تو اگر آپ خاموش نہیں رہتے اور بولتے بولتے اپنے سارے آئیڈیاز ان کو دے دیتے ہیں نا، تو لوگ آپ کے آئیڈیاز کو کاپی کر لیتے ہیں۔ اس لیے خاموش رہیں، اور زیادہ بولنے میں نا نقصان ہی نقصان ہے۔ جتنے بھی خاموش رہنے والے لوگ یا خواتین ہوتے ہیں نا، بظاہر وہ خاموش تو نظر آتے ہیں، لیکن ان کی شخصیت کے اندر بے شمار خوبیاں چھپی ہوئی ہوتی ہیں۔ تو یہ آج کا میرا ٹاپک تھا، کیسا لگا؟ ہوپ کہ اچھا لگا ہوگا۔ کون سا پوائنٹ آپ کو اچھا لگا ضرور کمنٹ کر کے بتائیے گا، اور ویڈیو کیسے لگی ضرور بتائیے گا۔ چینل پہ نئے ہیں تو پلیز سبسکرائب کر کے جائیے گا، لائک شیئر سبسکرائب کریں، مجھے تو ہمیں یاد رکھیں، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔